ਜਿਹੜੇ ਭਰਾ ਮੀਆਂ ਵਾਲੇ ਕਬੂਤਰਾਂ ਦੇ ਸ਼ੌਕੀਨ ਨੇ, ਰਿੰਗ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਤਈਏ ਭਾਈ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਭਾਈ ਕਹਿ ਦੇ ਅਗਰ ਯੇ ਇਸਮੇ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਕਾ ਰਲਾ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਾਰਾ ਸੈਟਅਪ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਭਾਈ, ਹਰ ਕੁਆਲਿਟੀ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਯਾਰ, ਇਨਕੀ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਔਰ ਆਪਣੀ ਇਹ ਵਾਲੀ ਅੱਖ ਮਲੀ ਹੈ ਯਾਰ, ਪੂਰੀ ਨੀਲੀ, ਕਿਆ ਬਾਤ, ਫੁੱਲ ਜ਼ਰਦਾਰ ਆਇਜ਼ ਆ ਸੁਨੀਲ ਭਾਈ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਡੇਂਜਰਸ ਜੋੜਾ ਯਾਰ। ਜਿਸ ਭਾਈ ਕੇ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨਸੀਬ ਮੇ ਕਰੇ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਯਾਦ ਕਰੇਗਾ। ਚੂਨਾ ਟੈਡੀਆਂ ਸੁਨੀਲ ਚੈੱਕ ਕਰੇ ਜੀ, ਪੂਰੇ ਬੋਡੀ ਬਿਲਡਰ, ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਪੇਅਰ ਹੈ। السلام علیکم دوستوں، امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ویلکم کرتا ہوں ورلڈ کبوتر بازی چینل میں آپ سب کا، اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ ہمارے چینل کو دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں۔ تو لیں دوستوں، پیارے بھائیو آج آئے ہیں جی طیب بھائی کے پاس۔ یقین مانیں کہ آپ کو خود اندازہ ہوگا ہماری تعریف، آپ نے کسی کوئی چیز پہ نہیں جانا، چیزوں کی کوالٹی دیکھنی اپنی سمجھ اور عقل سے۔ آپ کو تصویر والے کبوتر دکھائیں گے، آپ کو ٹیڈی دکھائیں گے چودھری صاحب والے، بہت لیول کا شوق ہوگا۔ آج طیب بھائی کے پاس آئے ہیں تو جی طیب بھائی، سب سے پہلے تو السلام علیکم سب بھائیوں کو۔ وعلیکم السلام، سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ سنیل بھی آج اپنے بھائیوں کے لیے ون پلس کوالٹی ایک نمبر پیور ون پلس کوالٹی پیور ٹی میں انشاءاللہ پرندے ہوں گے، پرندے ہوں گے، بھائیوں کو مزہ آئے گا۔ ٹھیک ہے، یہ تصویر والے ہیں گولڈن میاں نذیر والے، اصل پیور بلیک، ایسے رنگ دار رکھوں کے کبوتر ہوں گے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ واقعی میاں صاحب والے کبوتر ہیں۔ ٹھیک ہے، تو طیب بھائی تھوڑا سا ٹائم ہمارے پاس شارٹ ہے، ٹھیک ہے، آپ کا سیٹ اپ دکھاتے ہیں پھر ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ ویڈیو اپنے اینڈ تک دیکھ رہے ہیں تو ادھر میں سیٹ اپ دکھاتا ہوں، آغاز کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ طیب بھائی کا سیٹ اپ ہے، ماشاءاللہ جی، چیک کریں جی، سارے شوق والے پرندے ہیں طیب بھائی کے، زبردست کوالٹی۔ اور یہ سارا سیٹ اپ ماشاءاللہ آج ویڈیو پہ لگے گا، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کس لیول کا شوق ہے، ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں ذرا، یہ سارے ماشاءاللہ پہلے جوڑے وغیرہ لگاتے ہیں، پھر ماشاءاللہ یہ ویڈیو پہ پرندہ لگاتے ہیں طیب بھائی۔ تو ذرا میں آغاز کرتا ہوں، ویڈیو اپنے اینڈ تک دیکھنی ہے۔ تو ہاں جی دوستوں، دے بھراؤ طیب بھائی دے کول آئے ہیں، انہوں نے مینو کیا ہے سنیل بھائی اصل میاں والے کبوتر تھانو دھانے ہیں رنگ دار رکھاں چ چٹیاں زمین جی، چیک کرو جی ماشاءاللہ، مکمل شو کرو۔ جڑے بھرا میاں والے کبوتر دے شوقین نے، رنگ چیک کرو اکھان دے وچ۔ او یار طیب بھائی کی اج کڈیا، یہ ہے کافی دیر بعد ویڈیو آئی ہے تے پر پرندے ڈینجرس ہی لاتے ہیں۔ یس نی سنیل بھائی، کافی بھراواں جڑے جڑے بھائیاں نو کبوتر گئے دے سی نا، ہاں جی ہاں جی، بھائیاں نے فون کر کے کہا کہ یار واقعی مزہ آیا تے بچے بھی اڑے نے۔ یار طیب بھائی چیزاں تسی لائیاں اچھیاں، شوق والے پرندے تسی رکھ دے، بالکل تے اس وجہ تو بھائیاں نو میں کہا کہ جدوں ہن کافی دیر طیب بھائی کار دے نے، ہاں جی الحمدللہ، یقین مانے طیب بھائی نے اس دن مجھے بتایا، خود انہوں نے لاکھ لاکھ سوا سوا لاکھ روپے کے کبوتر کے جوڑے خریدے ہوئے ہیں جن کے یہ بچے ہیں، دکھائیں ذرا، اور پوری بریڈنگ کے لیے یہ تیار ہے۔ پہلے دھاگے میں ہیں، ٹھیک ہے سنیل بھائی، انڈے بچوں کی پوری گارنٹی ہے یار، بہت اعلیٰ، میں آپ کو میل کا شوق کرواتا ہوں۔ چیک کریں جی زمینیں، چیک کریں چیزیں آپ کے سامنے، آج دکھائیں ذرا، یہ ہے جی طیب بھائی کا شوق، ماشاءاللہ اصل میاں صاحب والے تصویر والے کبوتر، ماشاءاللہ۔ اچھا طیب بھائی، اگر اے تے ماشاءاللہ چلو جن دے بھی نصیب چ ہوئے، اس علاوہ بچے مل جان گے کوئی انہاں دے نکلن تے؟ سنیل بھائی بچے تو مل جائیں گے، لیکن فی الحال ابھی نہیں۔ اچھا جی، ہاں جی ابھی نہیں ہے فی الحال، یہ بھی طیب بھائی نے میری، میں نے بہت ایفرٹ لگائی ہے تو یہ ماشاء اللہ پٹھی پٹھا لگوایا، یہ بیچتے نہیں ہے۔ ہاں سنیل بھائی آپ کو پتا کہ یار یہ ایسی چیزیں ہیں، اول تو کوئی نکالتا نہیں، پھر بھی آپ نے زبردستی۔ اور دوستوں بھائیو کیا یہ کوالٹی کے بنیں گے، انشاءاللہ جس کی بھی اللہ تعالیٰ نصیب میں کرے، میں فیمیل بھی دکھاتا ہوں، ماشاءاللہ فیمیل کی بھی کوالٹی دیکھیں، تصویر والا جوڑا ہے سنیل بھائی، پیور خالص ون پلس کوالٹی ہے واقعی یار، ون پلس میں کوئی بھائی یہ نہیں کہہ سکتا، سپر سے بھی اوپر، ہاں جی کراس میں ہے، کوئی بھائی کہہ دے گا اگر یہ اس میں کسی قسم کا رلا ہے، نہیں نہیں نہیں، سارا سیٹ اپ جو ہے نا بھائیوں کو فری دے، کیا بات، نہیں نہیں یار طیب بھائی چیزیں آپ پیور ٹی میں ہیں ایک نمبر جسے، اور ابھی تو ویسے ہی جائیں گے، ابھی تو انہوں نے بریڈنگ میں آ کے اور مزید خوبصورت ہو جانا ہے، خوبصورت ہو جانا ہے۔ ان کے ماں باپ جو ہے سنیل بھی آپ دے لیں کہ میں نے آپ کی نظر نہ ہٹے، ایسے ہی ہے میں نے دیکھے ہیں یار، ماشاء اللہ نو ڈاؤٹ، دکھائیں ذرا۔ تو یہ ہے جی طیب بھائی کا شوق، پہلا جوڑا ہی ڈینجرس ہے، اسٹینڈنگ بھی آپ بھائیوں کا دل خوش ہو جانا، میں آپ کو اسٹینڈنگ دکھاتا ہوں اور پرائز لیتے ہیں۔ چیک کرے جی اصل میاں صاحب والا جوڑا، تصویر والا، آپ نے اس کا مکمل شو کیا ہے، ویڈیو اپنے اینڈ تک دیکھنی ہے، بڑے بڑے نیاب نسل کے آپ کو پرندے دکھانے ہیں طیب بھائی نے۔ تو کیا فیس ہے طیب بھائی؟ سنیل بھائی جو بھائی ان چیز کا شوقین ہے نا، سنیل بھائی میں ریٹ نہیں فی الحال لگا رہا کیونکہ آپ نے زبردستی مجھ سے لگایا ہے۔ طیب بھائی اپنا حق بتائیں یار، یار سنیل بھائی جو بھائی آئے گا میں کر لوں گا اس کا، آپ پھر بھی آپ اپنا آئیڈیا دینا، کوئی بات نہیں اپنا حق بتائیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا میں نے کبھی آج تک ایسی چیز لگائی نہیں، نہیں ایسی ہے اور فرسٹ ٹائم لگائی ہے، کیونکہ یہ مانا ہے ابھی تو میں نے اس کی بلیڈ بنانی تھی، ٹھیک ہے یہ ابھی سمجھ لگے سب سے پہلا پیئر ہے،
ٹھیک ہو گیا جو آگے بریڈ کے لیے آپ نے روکا تھا. تو نہیں بتائیں طیب بھائی ماشاء اللہ یار کوئی بات نہیں, کسی بھائی کی ہوگی سمجھ میں تو آپ سے رابطہ کرے گا. سنیل بھائی پھر بھائی کو یہ اعتراض نہیں کرتا آپ بتائیں. ٹھیک ہے 20,000 روپے کا فائنل دوں گا. طیب بھائی 15 فائنل کریں آ چلیں کوئی بات نہیں, کوئی چینل کے ریفرنس سے. سنیل بھائی تاون کریں صاحب لگائیں یہ 15,000 یار مجھے پتا آپ نے بڑے ایکسپینسو پرچیز کیا پر چلے کریں تاون. دوستوں بھائیو یہ جوڑا کوئی بھی لے آپ لائیو آ کے شو کریں بالکل ٹھیک ہے, پھر آپ کو اندازہ ہوگا کیا لیول کی چیز ہے. مادی انڈو پر تیار ہے سمجھ لیں, اوریجنل تصویر والا جوڑا ہے اور ابھی یہ بالکل ینگ ہے, چیک کرے وہ مادی کو بگارا نر انڈے جیسے جانا انہیں انڈے اتار دینے جس بھائی کے بھی نصیب میں ہو. تو یہ میں 15 کا طیب بھائی سے ریکویسٹ کر کے لگاؤں گا, 18 کا ہو جائے گا طیب بھائی 15 فائنل کریں. چلے ٹھیک ہو گیا سنیل بھائی, 15 سے میں 1 روپیہ کم نہیں کروں گا ان شاء اللہ کوئی شک نہیں. ٹھیک ہے دکھائیں دوسرا جوڑا بھی آپ کو شو کرواتے ہیں. تو چیک کرے جی جوڑا نمبر 2 اصل چودھری صاحب والا ماشاء اللہ, یہ کانٹے چیک کرے جوڑے کے, کوالٹی چیک کرے پرندوں کی. یہ ہے جی طیب بھائی کا شوق. جی سنیل بھائی اصل چودھری صاحب والا پیئر ہے, فل کانٹوں میں بلے متوں میں ہے. ٹھیک ہے ماشاء اللہ بہت ہی انٹیک قسم کا ہے. اور آپ کو پتا ہے سنیل بھائی میرے پرندے جو بھی رکھے ہیں نا کمپٹیشن لیول کے رکھے ہیں. نو ڈاؤٹ یار. تو دوستوں بھائیوں ہماری تعریف ہماری بات کو آپ نے بالکل نہیں سننا, اپنی سمجھ اور عقل سے دیکھیں. آج کل ماشاء اللہ فاسٹ دور ہے, ہر بندہ سمجھدار ہے, کیا چیزیں دکھا رہے ہیں. کلر دکھائیں اوپر سے, بھائیوں کو تو بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے سنیل بھائی, بھائیوں کو خود ہی دیکھ کے چیز پتا چلے. ماشاء اللہ نو ڈاؤٹ یار, یہ طیب بھائی کا شوق ہے. چیزیں دیکھیں آپ کو جنمن دکھاتے ہیں ماشاء اللہ, اور وی آئی پی دکھاتے ہیں. تو کی پوری گارنٹی ہوگی تو آپ کو ماشاء اللہ میل کا شوق کرواتا ہوں چودھری صاحب والے. اور دوستوں بھائیو یقین مانے ایسے جنگلی ہیں ہاتھ میں نہیں آتے, ایسے ماشاء اللہ ایکٹیو اور ہیلتھی پرندے ہیں. جی سنیل بھائی آپ کو پتا یہ پیڑ جو ہے بچہ پال رہا تھا. ٹھیک ہے اچھا ہاں جی شاید آپ ماشاء اللہ پھٹی ہوئی ہیں اس کی تھوڑی سی. ہاں جی ہاں جی یہ دیکھیں جی جنمن چودھری صاحب والے. طیب بھائی اگر ان کو نمبر دیں گے چودھری صاحب والا تو کون سا دیں گے ویسے؟ ویسے پھر بھی ہے تو چودھری صاحب والی نمبر کوئی بھی لگا دو, ویسے بھی لگا دیں کانڈو والا پیئر ہے ماشاء اللہ جی چیک کریں. ویسے 128 نمبر بھی ہے, 74 نمبر بھی ایسے کبوتر ہیں, کیا خیال ہے؟ ایسے ہی ماشاء اللہ, لیکن جوڑا پیور حالت میں ہے, بہت زبردست جوڑا, بیلنس چیک کریں. ہڈی جوڑ کی پوری گارنٹی ہے سنیل بھائی, لمبی ہڈی کے بند جوڑ زبردست دہاؤ ذرا مادی بھی. تو دوستوں بھائیو چیک کریں پیور چودھری صاحب والا جوڑا ہے, ہڈی جوڑ کی میری گارنٹی ہوگی. ٹھیک ہے جیسا ویڈیو میں بتائیں گے انشاءاللہ ویسے ہی آپ کو چیز پہنچے گی انشاءاللہ الحمدللہ. ٹھیک ہے چیک کریں مادی, رنگ چیک کریں آپ ماشاء اللہ. چودھری صاحب کے کبوتر لائیو دیکھیں گے نا تو آپ کو اندازہ ہوگا کیا چیزیں آپ کو دکھا رہے ہیں ماشاء اللہ. زرے دار آئے سنیل بھی دیکھیں, رنگ بڑا پیارا یار ماشاء اللہ. مادی کا بھی پرک چیک کرے, دم دکھائیں ذرا. جی ہاں جی پورے بیلنس میں طیب صاحب کے کبوتر, پورا سیٹ اپ بھی میں نے طیب بھائی کا آپ کو دکھا دیا, کیمرہ مار دیا, ہر نسل کا کبوتر ان کے پاس ہوتا ہے. تو میں جوڑے کی سٹینڈنگ دکھاتا ہوں اور پرائز لیتے ہیں. چلے چیک کریں جوڑا نمبر 2 اصل چودھری صاحب والے جوڑے کا آپ کو شو کروایا, چیک کریں کوالٹی چیک کریں, چیزیں اپنا خود بتا دیتی ہیں جیسے مرضی ماشاء اللہ آپ شو کریں. یہ چیک کریں طیب بھائی کے پاس موجود ہے ہم. تو طیب بھائی کیا فیس ہے یار, محبت ہونی چاہیے. اب آپ نے پہلے جوڑے کے تو نکال لگائی ہے سنیل بھی, یہ فل پیار محبت کر کے اپنے بھائیوں کے لیے چیز آپ کے سامنے ہے. ٹھیک ہے اصل چودھری صاحب والا پیئر ایسا ہی ہے, یہ سنیل بھی 10,000 کا ہو جائے گا. 10,000 کا؟ ہاں جی سنیل. تو طیب بھائی ماشاء اللہ کوئی ایک دو پیئر لیتا پھر تاون کریں گے مزید؟ ہاں جی کیوں نہیں کروں گا سنیل بھی, پہلے بھی آپ کو پتا تاون کرتے ہیں, آپ کو بھائی بتاتے ہی ہوں گے کہ یار. دوستوں بھائیو اب آپ کہتے ہیں کہ پرائز کے بارے میں یقین مانے, ایسے پرندے واقعی بہت ایکسپینسو ملتے ہیں, ہم بھی ویڈیوز بنانے جاتے ہیں تو کوئی بھائی پرائز سے اعتراض نہ کیا کرے, شو کو انجوائے کیا کرے. اگر کیونکہ سنیل بھی بچہ میں نے اس لیے نہیں چھوڑا کیونکہ کیچو میچو سا بچہ وہ دانا ٹوٹ پڑا ہوا, بچہ بھی ان کے ساتھ ہے لیکن وہ صحیح نہیں پلا. اگر کوئی بھائی ریکویسٹ کرے گا تو بچہ بھی آپ کو کہتے ہیں وہ ساتھ میں دے دوں. ٹھیک ہے تو چلے ماشاء اللہ آپ کو دکھاتے ہیں جوڑا نمبر 3. طیب صاحب آج خیر نہیں لگ رہی بھائی ہیں سنیل بھائی, کافی دیر بعد آئے ہیں تو انشاءاللہ اپنے بھائیوں کو فل خوش کر کے جائیں گے انشاءاللہ. اچھا بھائی کے پاس جائیں گے وہ یاد ہی کرے گا. آئے ہائے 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 چیک کرو جی اصل 1 نمبر ڈب والا جوڑا پیور خالص کوالٹی, کھانے ڈائل ہی نہیں مان ہے. طیب بھائی جوڑے سارے لگے ہیں, سارے لگے لگے کلر دکھاؤ ذرا اوپر سے. طیب بھائی چیک کرو جی فل جالدار, کی اکھان دی برائٹنس ہے یار ماشاء اللہ. تو دوستو بھراو ایسی چیزاں ہوندیاں ہیں اچھیاں, تو ماشاء اللہ میں پورا سیٹ اپ ہی طیب بھائی دا تھانوں دایا ہے, میں تمہیں میل کا شو کرانا وا, ویڈیو تھی اینڈ تک دیکھنی ہے, بڑا بڑا کمال کا تمہیں شو کرانا ہے ماشاء اللہ. چیک کرو میل کی بندر چیک کرو, چیزاں تھوڑے سامنے ہیں, دہوز رکھ دہوز رکھ. سنیل بھائی بچے نہ اڑائیں, انڈے بچے نہ کریں, اس چیز کی گارنٹی ہے قابل واپس ہے یار. ٹھیک ہے طیب بھائی وہ تو ہم اپنے چینل پہ اتنی گارنٹی تو رکھتے ہیں الحمد للہ, ان سب نے انڈے بچے یہاں پہ کیے ہیں میں سنیل بھائی ماشاء اللہ یار, اور ٹیسٹڈ ہیں زبردست کوالٹی ہے. چیک کرے پر کندہ چیک کرے, دم دکھائیں ذرا. تو طیب بھائی کے پاس جب بھی آئے ہیں چیزیں انٹیک اور لیول کی دیکھنے کو ملتی ہے, دم کا بیلنس چیک کریں
چیک کرے پنجے اور طیب بھائی کے ہڈی جوڑ جیسے بتائیں گے ویسے پرندوں کی ہوگی انشاءاللہ. ٹھیک ہے دکھائیں ذرا مادی بھی دکھائیں اس کی ماشاءاللہ چیک کریں جی مادی کی بھی بندر دیکھے ہیں. اچھا سر بھائی سائز بڑے پرفیکٹ ہیں ان کے. سنیل بھائی کبوتر جتنا تو سائز ہے مادی کا بھی ایسے کبوتر بھی آپ کے سامنے جب سٹینڈنگ دیکھیں گے بھائیوں کو بھی مزہ آئے گا. سنیل بھائی طیب بھائی مادی کی زمین کیسی زبردست ہے بڑی زبردست ڈنگ دار آئز ہے سنیل بھائی چیک کریں کوالٹی میں ایک نمبر کوالٹی میں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ کیا پرکندہ لگا ہوا ہے مادی کا یار زبردست. تو یہ طیب بھائی کا شوق ہے اگر شوق کا مزہ ہے تو آپ نے ضرور بتانا ہے دکھائیں ذرا پنجے بھی دکھائیں ماشاءاللہ. تو میں آپ کو سٹینڈنگ دکھاتا ہوں اور پرائز لیتے ہیں ماشاءاللہ. یہ ماشاءاللہ جنگلی نظر ہی آ رہے ہیں یار چیک کرے جی پورا وی آئی پی ماشاءاللہ جالدار جوڑا ہے لال آنکھوں کا. آپ کو مکمل شوق بھی اس کا کروا دیا نر مادی کا چیک کریں کیونکہ کبھی ہاتھ میں پکڑے نہیں نا اس وجہ سے یہ ایسے ہی تنگ کرتے ہیں ماشاءاللہ یار. دوستو بھائی جو چیز آپ کے سامنے ہے تسلی سے شوق کریں ابھی اپنی سٹینڈنگ نہیں دے رہے ڈر کی وجہ سے. بہت خوبصورت سٹینڈنگ ہے اس کی ڈر کی وجہ آپ نے دیکھا ہوگا سنیل بھی ہاتھ میں کتنا برا بنا رہا تھا ایسے ہی ایسے ہی ہے ماشاءاللہ. تو دیکھے تسلی سے شوق کریں. تو طیب بھائی کیا فیس ہے جوڑے گی سنیل بھی یہ بھی اپنے بھائیوں کے لیے 15,000 روپے کا ہو جائے گا. طیب بھائی 15 بہت زیادہ ہے یار پھر دوست بھائی اعتراض کریں گے کہ یار سنیل بھائی آپ پرائز سے نا یار. سنیل بھی بھائی جو ہے وہ کم بھی تو کرواتے ہیں یار کم کرواتے ہیں. آپ ایسا کریں طیب بھائی اس کو نا 10 کا کریں پھر بھی اگر کوئی بھائی آپ سے زیادہ سیٹ اپ لیتا تو پھر آپ نے مزید تعاون کرنا ہے. ٹھیک ہوگا سنیل بھائی اگر یہ 10,000 کا لگے گا اگر بھائی دو تین پیئر لے گا مزید ڈسکاؤنٹ کروائیں گے انشاءاللہ. تو میں آپ کو نیکسٹ دکھاتا ہوں چیک کرے جی جوڑا نمبر 4. طیب بھائی خیر ہے جی یار نیلے کے مگر ساری نسلیں دھا رہی ہیں الحمد للہ ساری دکھائیں گے ایک سے بڑھ کر ایک دکھاؤں گا سنیل بھائی ماشاء اللہ چیک کرے کبوتر کی کوالٹی اندازہ ہو جاتا ہے. ابھی میرے خیال سے یہ کریم نر کریج میں مادی مادی ہے کریج مادی کریج میں ہے اور پھر بھی اس کی خوبصورتی اور کوالٹی دیکھیں کلر دکھائیں ذرا اوپر سے مکمل سائز دکھائیں ذرا یہ دیکھیں سنیل بھائی یہ گھر کے پٹھی پٹھا ہے. اچھا یہ گھر کے ہیں لگایا ہاں جی اڈلٹ ہے پورا ٹھیک ہے. اچھا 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 ہاں جی لگانے کے قابل ہے پیار ایک دو مرتبہ میں نے بند کیا ہے اسے پھر بھی جو ہے نا آپ بند کر دیجیے گا ٹھیک ہو گیا زبردست اس لیے میں نے پہلے بتا دیا. تو چیک کرے جی ماشاء اللہ نیلا کمگر جوڑا ہے میں آپ کو میل کا شو کرواتا ہوں. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ نیلا کمگر میل آج دکھائیں ذرا ماشاء اللہ. تو یہ بھائی کہ میں کسی دن آپ کو نا گھر والے سیٹ اپ پر بھی لے کے جاؤں گا دوسرے جو بڑا سیٹ اپ ہے بریڈر آپ نے شو کرنا چیک کرے آیا کیسی زبردست. اسد طیب بھائی ماشاء اللہ مزہ آنا چاہیے چیزاں کا ہے مزہ آئے گا بھائی ان شاء اللہ پر کندہ چیک کرو جی. دیکھیے جی زبردست دم کا بیلنس ہے اور پورا نیکسٹ لیول کا شوق ہے. ہڈی جوڑ کیسی ہے طیب بھائی سنیل بھائی پورا ہوگا چیک کر لیں دھاؤ ذرا کیونکہ میں جوڑے کا شوق نہیں کیتا پٹھی پٹھا دھاؤ ذرا او دھاؤ دی پٹھی دھاؤ چیک کرے جی فیمیل کی بھی کوالٹی چیک کر لیں. طیب بھائی کا یہ شوق ہے اور لیول نیکسٹ کا شوق ہے دکھاؤ ذرا اکھ بھی دھاؤ ذرا طیب بھائی چیک کرے جی ماشاء اللہ. ابھی مادی یہ بالکل کریز میں ہے جی کریز میں آئی ہے جیسے اور نیلا دنگ چیک کرے ان کے موسم کچھ ایسا ہے نا. طیب بھائی ان کا رزلٹ کیسا رہا آپ کے پاس رزلٹ بھی بہت زبردست ہے. اچھا یہ واپسیاں کیسی ہیں واپسیاں بھی ہے ون میں زبردست کیا پر کندہ لگا زبردست یار. تو چیک کرے جی نیلا کا مگر جوڑا آپ کو شو کروایا میں آپ کو سٹینڈنگ دکھاتا ہوں اور پرائز لیتے ہیں چیک کرے جی ماشاء اللہ نیلا کا مگر جوڑا آپ کو شو کروایا یہ چیک کریں ابھی مادی کریج میں ہے چیزیں ایک تو زیادہ پہلے دھاگے میں سنیل بھی پٹھی پٹھا ہے دونوں. اچھا پٹھی پٹھا ہے ابھی ینگ ہی ہے بالکل ینگ ہی ہے ینگ بلڈ ہے چیک کریں جی ماشاءاللہ ڈرائیں ذرا طیب بھائی ان کو ادھر کریں ذرا دوستوں بھائیوں کو شو کروائیں. تو چیک کر لیں جی چیزیں آپ کے سامنے جی طیب بھائی کیا فیس ہے اس کی سنیل بھی یہ اپنے بھائیوں کو مل جائے گا 7,000 روپے کا فل اینڈ فائنل فل اینڈ فائنل. تو دوستو بھائیوں یہ دیکھیں یہ کوئی باٹا بوٹا ریٹ نہیں ہوتا جب آپ رابطہ کریں گے انشاءاللہ آپ سے مزید تعاون ہوگا. ٹھیک ہے آپ کو میں نیکسٹ دکھاتا ہوں چیزیں آپ کے سامنے ہیں شوق آپ نے اینڈ تک دیکھنا ہے بہت بہت اعلیٰ قسم کا شوق کروانا آپ کو ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ چیک کرے جی خالص چینے ٹیڑی ہیں سنیل بھائی یہ طیب صاحب کتوں کتوں کی چیزاں کڈی جا رہی یار ہے سنیل بھائی جو بھی چیز دکھاؤں گا ان شاء اللہ خالص پیورٹی میں دکھاؤں گا. بہت ڈینجرس جوڑا ہے یار جس بھائی کے بھی اللہ تعالیٰ نصیب میں کرے ان شاء اللہ یاد کرے گا چینے ٹیڑی ہیں سنیل بھائی بہت ہی اعلیٰ قسم کا پیئر ہے یار نینڈے اتارے ہوئے ہیں سنیل بھائی کلر دکھائیں ذرا اوپر سے مکمل دوستوں بھائیوں کو چیز میں آپ کو تسلی سے دکھاتا ہوں تاکہ کسی چیز کی کوئی کمی نہ رہ جائے بقایا ہڈی جوڑ کی بات ہے وہ گارنٹی ہے گارنٹی ہے اگر نہ مکمل ہو تو قابل واپسی کیا بات ہے زبردست. تو طیب بھائی ذرا میل کا شو کرائیں ذرا ٹھیک ہو گیا چیک کرو جی ماشاء اللہ میل دی بندر چیک کرو ماشاء اللہ طیب صاحب یار مینوں ڈبے چ پا دیو یار پیسے دسو کوئی ایسی گل نہیں نہیں یار چھیڑا ہوں
جس بھائی کے پاس جائے اللہ تعالیٰ سے وہ بھی اپنے پاس ہی پڑے ہیں یار. بالکل بالکل اچھی چیز جائے گی تو طیب بھائی یاد کریں گے, بھائی یاد کریں گے. اگر مہربانی ہے جو ہمیں اتنا پیار دیتے ہیں سنیل بھائی. ابھی آپ کے پاس آپ کے پیر جس کے پاس بھی گئے انہوں نے تعریف کی ہے یار الحمدللہ. اور یہی چیز ہوتی ہے اچھا پن, خوشی ہوتی ہے یار جب آپ گند بھیجیں گے, ظاہر سی بات ہے کوئی گالیاں نکالے گا آپ. بالکل کیا خیال ہے, ماشاء اللہ یہ چیک کریں ذرا, چیک کریں پنجے چیک کریں, دکھائیں ذرا فیمیل بھی دکھائیں ذرا, چیک کریں جی ماشاء اللہ فیمیل کی بھی کوالٹی دیکھیں, پورا خالص اسٹڈی جوڑا ہے, دکھائیں ذرا ماشاء اللہ. اچھا ملامیت بڑھیا تھی بھائی, بالکل سنیل بھائی پورا ریشم ہے, چیک کریں آپ نے دیکھا ہی ہے سنیل پورے زبردست. تو دیکھیں جی دوستو بھائیو, ہمارا فرض ہے چینل کی ریفرنس ہے آپ کو اچھے طریقے سے شو کرانا, آپ نے اپنی سمجھ اور عقل سے طیب بھائی سے رابطہ کرنا ہے, تسلی سے شو کر کے ہماری کسی بات کو آپ نے فوکس نہیں کرنا, اپنی عقل اور سمجھ سے شو کرنا ہے. لائیو آنا چاہتے ہیں تو پورا سیٹ اپ لائیو آ کے لے کے جا سکتے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. تو میں آپ کو اسٹینڈنگ دکھاتا ہوں جوڑے کی اور ان شاء اللہ دل خوش ہو جائے گا آپ کا. چیک کریں جی پورے باڈی بلڈر, بہت خوبصورت پیئر ہے طیب بھائی, کیا کیا چیزیں چھپائی ہیں یار. ایسے ہی جو چیزیں ہوتی ہیں ساری چیزیں, کوئی شک نہیں ہے مہربانی سے. ماشاء اللہ چیک کریں کبوتر, چیک کریں باڈی اسٹرکچر, چیک کریں. تو طیب بھائی کیا فیس ہے اس جوڑے کی؟ محبت ہونی چاہیے یار طیب بھائی, بتائیں 10,000 روپے کا, یہ 10,000 کا. اور میں اس پہ بحث نہیں کروں گا, پھر بات وہی ہے کہ کوئی دوست بھائی دو تین یا زیادہ پیئر لے گا تو انشاءاللہ تاون ہوگا, فل تاون کر کے. تو چلے آپ کو میں نیکسٹ دکھاتا ہوں. واہ جی واہ طیب صاحب چھا گئے یار, چیک کریں جی جو علی والوں کے شوقین ہیں وہ بھی ویڈیو میں آ جائیں, چیک کریں جی علی والا جوڑا. آج سنیل بھائی ہر چیز دکھانی ہے بھائیوں کو. اچھا جی ہاں جی چیک کریں جی ماشاء اللہ کانٹے والا پورا ڈینجرس علی والا جوڑا, علی والا پیئر ہے اور بہت ہی خوبصورت کوالٹی کا زبردست. چیک کریں ماشاء اللہ آنکھوں میں رنگ, چیک کریں زراعت, چیک کریں ماشاء اللہ. طیب کوئی شک نہیں ہے, کوئی شک نہیں ہے طیب بھائی, ذرا میل کا شوق کراؤ ذرا, ٹھیک ہو گیا. چیک کریں جی ماشاء اللہ علی والا میل بہت ہی سپر ہٹ کوالٹی کا ماشاء اللہ میل ہے, آئیز دکھائیں ذرا طیب بھائی. اچھا علی والوں میں یار کوالٹی ہی لگ گیا ہے. ہاں جی سنیل بھائی ان کی ایک اپنی خوبصورتی ہے اور اپنی یہ کوالٹی کے مالک ہے یار. اور سنیل بھائی ریزلٹڈ بھی ہیں یار, علی والے ہیں ریزلٹڈ تو ان کا نام ہے نا, جن بریڈ کا نام ہے نا انہوں نے ریزلٹ کچھ کام کیا تو نام ہے نا یار, ایسے تھوڑی نام پڑ جاتا ہے. کچھ کر کے دکھایا انہوں نے, ہر بریڈ ماشاء اللہ اپنی مثال آپ ہے لیکن ہو اپنی حالت میں. دکھایا ذرا فیمیل بھی دکھائے, چیک کرو یہ فیمیل کی کوالٹی, پوری نیلی اکھان کی مادی دھاؤ ذرا, اکھ کا شکر ہے یہ پراواں, چیک کرو جی نہیں ملتی ہے والی اکھ بھی پوری نیلی, کیا بول جرے دار آئے ذرا سنیل بھائی, بہت خوبصورت بہت خوبصورت دھاؤ ذرا ماشاء اللہ. پر کندہ چیک کریں سنیل بھائی بہت اچھا یار. تو دوستو بھائیو آپ نے بتانا ہے کہ کیسا شو کروایا طیب بھائی نے, ماشاء اللہ تسلی سے شو کریں, میں آپ کو اسٹینڈنگ دکھاتا ہوں ان کا دل خوش ہو جانا ہے. چیک کریں جی پورا ہی ڈینجرس جوڑا علی والا, علی والا پیورٹی میں ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. چیک کریں جی کلر دیکھیں, پوری بندر دیکھیں, پیور خالص کوالٹی سنیل بھائی. طیب بھائی آپ خالص سی پرائز بتائیں ذرا, محبت والی ہونی چاہیے تاکہ کوئی, ٹھیک ہے سنیل بھائی فل پیار محبت کر کے جی سنیل بھائی 15,000 روپے کا یار. طیب بھائی پھر وہی بات ہے یار, نہ کیا کریں, دیکھیے آپ نے وہ جو پہلا جوڑا آپ کا ٹوپسٹ جوڑا ہے آپ نے وہ 15,000 کا لگایا ہے, یہ بھی چیزیں آپ کی ماری نہیں ہے لیکن چینل پہ ریفرنس کریں, یہ بھی یہ 10 سے کم نہ دینا کوئی, اگر 10 دے گا تو دینا ورنہ نہ دینا سنیل بھائی, نہ آپ کی نہ میری 12,000 روپے ہو جائے گا سنیل بھائی. چیز آپ کے سامنے ہے یار, یہ تو دیکھ لینا یار پیورٹی میں. چلے 10 کر لیں یار, چینل کے ریفرنس پہ تعاون کریں, اچھی چیز جائے گی تو نیکسٹ آپ سے رابطہ کریں گے نا طیب بھائی. چلے ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے. اور یہ 10 فائنل ہوگا, 10 سے کم بے شک آپ نہ دینا, ٹھیک ہے. آپ کو نیکسٹ دکھاتے ہیں ماشاء اللہ ویڈیو, بہت ہی الگ قسم کے پرندے طیب بھائی کا شو کروا رہے ہیں. تو لیں جی یہ جوڑا نمبر 7 ہے, بتائیں جی طیب بھائی ذرا اس کی ہسٹری بتائیں جوڑے کی. سنیل بھی یہ جیٹھ میں پکڑا تھا, دونوں کو مورے لگی ہوئی تھی یہ جو سیزن گیا. ہاں جی یہ سیزن جو گیا. اچھا مورے لگی تھی دونوں جوڑے کو, جوڑوں کو مورے لگی ہوئی. کیا بات, دونوں ہی لینڈ ہوئے تھے سنیل. اچھا ہاں جی, اس کے بعد یہ دونوں لینڈ ہوئے تھے, ان کا بچہ بھی ہے میرے پاس. اب انہوں نے طیب بھائی نے یہ جوڑا لگایا تھا, مورے لگی تھی, دکھائیں اوپر سے کلر دکھایا مکمل جو بھائی لے گا انشاءاللہ بھائیوں کو بچہ بھی ساتھ دوں گا. دکھائیں ذرا میل کا شو کرواتے ہیں آپ کو جوڑے کے, نر دا شو کراؤ ذرا طیب بھائی. چیک کرے جی اصل چودھری صاحب والے, بہت ہی لاوا اصل چودھری صاحب والے یہ کبوتر ہیں جو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے کوئی شک نہیں ہے. آپ جو بھی دیکھیں گے نا کہیں پر بھی اگر اڑتے ہوئے جو پچھلے گھروں میں بیٹھتے ہیں وہ یہ کبوتر ہوں گے سنیل بھائی, کوئی شک نہیں. آپ کے پاس یار شام کو بیٹھے ہیں تو یہ کیا دونوں لینڈ ہوئے, میں آپ کو دکھائیں ذرا ماشاء اللہ کیا سین تھا وہ.
رنگ لگا ہوا ہے. اگر طیب بھائی کسی بھائی کے نکل آئے ویڈیو دیکھ رہا ہو تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اس بات پہ ہیں کوئی بات نہیں, آپ پھر بھی بھائی کو دے دیں گے. اچھا شہزاد, تو بالکل اگر کسی کے صحیح نکلا ہے نا کبوتر تو آپ نے پھر تعمل کر لینا ٹھیک ہے. مور بتا دے گا, مور فی الحال میرا خیال نہیں ہے کیونکہ بچے پالے انہوں نے, نہاتے دھوتے بھی رہے ہیں. تو چلے فیمل دکھائیں ذرا اس کی, یہ دیکھے جی ماشاء اللہ فیمل بھی کسی کا کھیر کا جوڑا پکڑا ہے. سنیل بھی مور کا اگر کوئی بھائی بتا دے گا, مور کا تو مجھے پتا کون سی لگی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک, پیر بھائی کو ایسے ہی دے گا. کیا بات ہے, ویسے ہی ایسے ہی دے گا. کیا بات ہے, زبردست ہے یہ بھائی, یہی بات ہوتی ہے پیار محبت والی, کسی کا شوق نہ خراب ہو. ایسے ہی کیونکہ ان کو نمبر نہیں لگا تھا, مور لگی تھی مور پہ بھی نہ صحیح. وہ کہتا ہے کہہ رہے بس نام شو ہو رہا تھا لیکن نمبر شمبر کوئی چیز ایسی نہیں لگی ہوتی مور پہ. ہاں جی نمبر نمبر نہیں ہوتا. ہاں جی ہاں جی ایسا ہی ہے. کڑی بھی چیک کریں ماشاء اللہ. تو میں آپ کو اسٹینڈنگ دکھاتا ہوں اور پرائز لیتے ہیں. آئے ہائے ہائے طیب صاحب چیک کرو جی, مونا لگے کبوتر پھڑے ہی ہے. چیک کرو چال چلن ہی نہیں مار. طیب صاحب والی انہوں نے ایک نوائی دے دو نا, خوبصورتی ہونی نہیں مان ہے. ماشاء اللہ بچہ بھی چھوٹو ذرا طیب صاحب اندر بچہ بھی دکھاتے ہیں. بچہ ان کا بچہ بھی نکلا ہوا ہے اسی جوڑے کا, چیک کریں جی بچے کی بھی کوالٹی دیکھیں. تو جی طیب صاحب سنیل بھائی یہ بچہ پہلے ٹیسٹ کرے ٹھیک ہے, اگر نہ کام کرے 6 کے ساتھ 6 دوں گا, 6000 روپے کا ہو جائے گا. 6000 کا جوڑا, پیسے کچھ بھی نہیں. یہ مزہ آیا نا طیب صاحب, آپ نے پرائز لگائی ہے. تو دیکھیں دوستو بھائیو کیسا زبردست طیب بھائی نے شو کروا دیا. یہ لاسٹ جوڑا تھا طیب بھائی, ادھر گولڈن نر بھی لا دو یار. ٹھیک ہے میں دکھا دوں. بھی کرنا نال نر کا شو کرانا, ایک جوڑا ہے گولڈن بڑا لیول کا, کسی بھرا کو اچھی مادی رابطہ کر سکتا ہے. تو میں تمہیں شو کرانا نال طیب بھائی کا انٹرویو کرنا ذرا. ہاں جی طیب صاحب شوق بھی بہترین کرایا. یہ دیکھیں دوستو بھائیو یہ طیب بھائی کا نیچے والا سیٹ اپ ہے ٹھیک ہے. یہ پہلے جوڑا لگاتے ہیں, انڈے بچے اوکے ہوتے ہیں پھر ویڈیو پہ لگاتے ہیں مال. تو طیب بھائی آج آپ نے بہت بہترین پرندے دکھائے ہیں ٹھیک ہے, نو ڈاؤٹ مزے دار شوق کروایا. پرائز آپ نے آج کسنے کی کوشش کی ہے لیکن آپ نے تاون کیا, یہ آپ کا اچھی بات ہے. ایسا ہی ہے ایسا ہی ہے. نہیں مجھے دو تین بندوں نے بتایا کہ آپ نے 10000 کا لگایا تھا, آپ نے 7000 کا بھی جوڑا دیا. بالکل یہ اچھی بات ہوتی ہے چینل کے ریفرنس. یہ اپنے ہاتھ میں نر دکھائیں ذرا. یہ دوستوں بھائیو بندر دکھائیں کبوتر کی پہلے پوری. یہ بڑا ہی نیکسٹ لیول کا نر ہے, ہاتھ میں پورا نر ہے. آئیز دکھائیں ذرا اس کبوتر کی. اس کی یہ آئیز ہے سنیل بھائی, یہ دیکھیے والا کبوتر ہے گولڈن کبوتر. اس کے ساتھ نا مادی تھی بڑی زبردست لیکن ایکسپائر ہو گئی ہے. بہت ہی لیول کا نر ہے. پر دکھائیں ذرا اس کا. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ. تو دوستو بھائیو ایسے پرندے بھی کم دیکھنے کو ملتے ہیں, کوئی بھی ایسا بیکار کبوتر یہ کھڈے میں نہیں رکھتے. طیب بھائی پورا ایکوریٹ کبوتر ہے. تو طیب بھائی اگر کوئی یہ نر خالی لینا چاہتا ہے تو کیا فیس ہے؟ سنیل بھائی اپنے بھائیوں کو اگر کوئی خالی نر لینا چاہتا ہے تو سنیل بھائی یہ 4000 روپے کا مل جائے گا. اگر کوئی بھائی سارا سیٹ اپ لیتے ہیں تو ان شاء اللہ یہ بھائی کو جو ہے نا اچھا جی. ہاں یعنی کہ کوئی سیٹ اپ زارہ لیتا ہے جی بالکل, پانچ جوڑوں تک کا پیک ہی لگا دے. اگر کوئی پانچ جوڑے لیتا تو یہ نار فری. نہیں پانچ جوڑوں تک لگا دیں یار. یہ کوئی لے گا اگر سنگل نار چاہیے تو یہ 4000 روپے کا ملے گا ٹھیک ہے. وہ طیب بھائی کا بڑا پن ہوگا جو بھی آپ کال کریں گے آپ سے جتنا بھی تعاون کر سکیں. تو طیب بھائی اپنا نمبر بتائیں. 0336789-3457. تو لیں دوستوں پیارے بھائیو مجھے پوری امید آج کی ویڈیو کا آپ کو مزہ آئے گا. ویڈیو کو کرتے ہیں بند, میرے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی ہر نئی ویڈیو مل سکے. شکریہ دوستوں.